मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे तमाम इस्लामी बहन भाई सेहत, ईमान और तकवे की हालत में होंगे इंशाल्लाह। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि मेरी ज़ुबान पे हक जारी कर दे और मैं ऐसी बातें करूँ जो आपके दिलों में उतरे और आपके लिए सुनना समझना आसान हो। अल्लाह पाक हम सब के लिए नेकियां करना आसान और गुनाह करना मुश्किल कर दे और आपको इतनी खुशियाँ दे कि आप लोग संभाल ना सको। अगर कोई हराम रिलेशनशिप में इन्वॉल्व है तो इंशाल्लाह बाहर आ जाएगा इंशाल्लाह। तो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं जी हराम रिलेशनशिप क्या होता है। जब हम ये नाम सुनते हैं हराम रिलेशनशिप, आपके माइंड में क्या आता है? जाहिर सी बात है नामहरम से ताल्लुक या इससे आगे का। अब ये ताल्लुक चाहे हंसी मजाक का हो या फिर इससे आगे तक का हो, वो इस्लाम में जायज़ नहीं है। अल्लाह पाक ने मर्दों को पहले ही अपनी तरफ मुखातिब करते हुए नजरें नीचे रखने का हुक्म दिया। कुरान में फिर औरतों को भी नजरें नीचे रखने का हुक्म दिया। और अल्लाह पाक ने जो भी हमारे लिए बाउंड्रीज सेट की हैं वो हमारी ही हिफाजत के लिए हैं और अगर हम इन्हें क्रॉस करेंगे तो हमारा ही नुकसान होगा। हमें चाहिए कि हम ऐसे अमाल करें जिन पे हमें क़यामत के दिन अफसोस ना हो, शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। जो हम नबी हमारे लिए सारी ज़िंदगी रो रो कर चला गया, उसे इतनी मोहब्बत थी अपनी उम्मत से, हम जैसे गुनाहगारों से। आज अगर आप गिनती में भी देखेंगे ना तो हर बंदा यहाँ गुनाहगार बैठा है, लेकिन अल्लाह पाक ने आपको अशरफुल महलूकात कहा है। आपको पता है बेहतरीन गुनाहगार वो है जो तौबा कर ले। अब बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे कि बेहतरीन वो भी गुनाहगार, गुनाह करने वाला। जी बिल्कुल, इंसान का मतलब भी ये है कि ऐसे में लोग जो गुनाह करें लेकिन गुनाह करके पलट आने वाले। हमें बनाया ही ऐसा गया है, हमें डिज़ाइन ही ऐसा किया गया है कि हमसे गुनाह होते हैं। लेकिन अब ये हम पे डिपेंड करता है कि क्या हम इन गुनाहों पे डर जाते हैं, क्या हम दुनियावी अट्रैक्शन में खो जाते हैं या हम अपने आप को संभालते हैं, हम इस दुनिया में आने का मकसद याद रखते हैं। हम देखते हैं कि ये आजमाइश है और जब शैतान आपको बहका नहीं सकता तो वो आपकी ज़िंदगी में एक नामहरम को बेच देता है। महरम से पर्दा, अगर मर्द हो तो आपने औरतों से पर्दा करना है, नजरों का पर्दा करना है, अपने दिल की हिफाजत करनी है, अपनी सोचों की हिफाजत करनी है। अगर आप औरत है तो आपने मर्दों से पर्दा करना है। इसमें आपका ही फायदा है। जो बंदा अच्छे अमाल करता है इसी का फायदा है, जो बंदा बुरे अमाल करेगा वो भी इसी का ही नुकसान है, दुनिया में भी नुकसान और आखिरत में भी नुकसान। तो अच्छे अमाल करिए ताकि दुनिया में भी कामयाबी मिले और आखिरत में भी, ठीक है ना। देखिए इस्लाम आपको पसंद की शादी की इजाज़त देता है, जी बिल्कुल देता है, लेकिन पसंद करने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि अब आप अपनी मर्ज़ी से दीन बना ले और अब आप सारा दिन सारी रात बातें करते रहें। आपकी मंगनियाँ हो गई हैं तो अब आप कहेंगे ये मेरा महरम है। नहीं, ना महरम है जब तक आपका निकाह नहीं हो जाता, आप उससे बात नहीं कर सकते। मंगनियाँ होती जा रही हैं, चाहे वो खाला का बेटा है, मामू का बेटा है, किसी भी वे से वो हराम रिलेशनशिप चल रहा है। सारा दिन सारी रात बातें चल रही हैं, ना महरम से बातें चल रही हैं, ना आखिरत की फ़िक्र, ना नमाजों की फ़िक्र, ना कुरान की फ़िक्र, बस लगे हुए ना महरम से बात करने। पता नहीं इस नामहरम को आप क्या ही समझ कर बैठे हुए हैं। आप जानती हैं मोहब्बत क्या होती है? आपको अगर कोई इंसान पसंद है ना, आप उसकी आखिरत की फिक्र करें, आप उससे बात ना करो बल्कि अपनी फैमिली को इनवाइट कर लो। ये होता है पसंद की शादी, बस इतनी हद तक। अगर आपको कोई पसंद है तो बस आप अपने घर वालों को मनाओ, अपने लिए दुआएं करो। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि अब आप दिन रात दुआएं कर रही हैं तो वो आपकी दुआ कबूल नहीं हुई, तो अब आप अल्लाह ताला से शिकवे करते हुए कि अब आप तो शैतान की चाल में आ गई ना, आपकी दुआ कबूल नहीं हुई, आप अल्लाह ताला से शिकवे कर रही है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने दुआएं की, दुआओं में मांगा, उन्होंने हराम रिलेशनशिप भी छोड़ा, उन्होंने दुआएं की तो अल्लाह ताला ने उनके नसीब भी बदले, उनकी शादियां भी करवाई। अब ये आप पे है कि आप कौन सा रास्ता इख्तियार करते हैं, आपको कितना तवक्कुल है अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर। हर इंसान अपने नॉलेज के, अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक आपको गाइड करता है, लेकिन आपने हक को फॉलो करना है। एक हदीस है ना कि दो मोहब्बत करने वालों को निकाह से बेहतर कुछ भी नहीं है। तो मैंने सबसे पहले आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया ना कि आप पसंद की शादी कर सकते हो, बिल्कुल इजाजत है। अट्रैक्शन हो जाती है, इसका मतलब ये नहीं है कि अब आपने हराम रिलेशनशिप में इन्वॉल्व होकर तो आपने बातें करनी। बहादुर बने, इंसानियत यही है कि आप इससे निकाह करें, ना कि चोरों वाले काम। पीछे दरवाजे से छुप के आए हो और हराम रिलेशनशिप रखे हुए, चोरी बातें कर रहे हो, हंसी मजाक हो रहा है। भाई आपने टू द पॉइंट बात करनी है। अगर बात करने की जरूरत भी है तो राब्ते में रहने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर जरूरत है तो टू द पॉइंट बात करनी है। कोई जरूरत नहीं है गप्पे मारने की, कोई जरूरत नहीं है अपनी पिक्चर्स भेजने की, कोई जरूरत नहीं है अपनी पिक्चर्स डीपीज पर लगाने की, कोई ज़रूरत नहीं है आपको नामहरम के साथ ताल्लुक़ रखने की। अगर आप यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में
مجھے ایک لڑکی کا میسیج آیا تھا، اکثر ایسے کیسز وغیرہ آتے رہتے ہیں، وہ کہتی ہے کہ مجھے میرے ٹیچر پسند آ گئے. میں نے اسے کافی سمجھایا لیکن الحمدللہ شکر ہے وہ اس چیز سے نکل آئی. تو دیکھیے یہ اٹریکشن ہو جاتی ہے. آپ نے کسی کو دیکھا، کسی کا وے آف ٹاکنگ پسند آ گیا، یا کوئی ویسے ہی آپ کو اچھا لگنے لگ گیا، تو یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو اپنے دل میں بسا لو اور اسی کو سوچتی رہو، گناہ حاصل کرتے رہو. نہیں، اللہ تعالیٰ سے آپ نے بات کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے آپ نے ڈسکس کرنا ہے، استخارہ کرنا ہے. دیکھیے آج کل کوئی مشکل نہیں ہے، لڑکیوں کے پیچھے لڑکوں کی لائن ہے اور لڑکوں کے پیچھے لڑکیوں کی لائن ہے، لیکن اپنی پسند کا مطابق اس کتار میں سے ہیرا ڈھونڈنا ہوتا ہے. سب کو تو نہیں اب آپ کہتی پھریں گی کہ قبول ہے قبول ہے، کسی ایک کو کہنا ہے نا. محبت ہر کسی سے نہیں ہوتی، کسی ایک سے ہوتی ہے اور بار بار بھی نہیں ہوتی. بار بار آپ کو صرف اٹریکشن ہو سکتی ہے، کوئی پسند آ سکتا ہے، لیکن محبت صرف ایک بار ہوتی ہے اور وہ نکاح کے بعد ہوتی ہے. نکاح سے پہلے حرام ہے، محبت حرام ہے نکاح سے پہلے، چاہے آب زمزم سے ہی دھلی کیوں نہیں ہے. آج کل کی محبتوں کی بات کر رہی ہوں، چیٹنگ پتہ نہیں کہاں تک ایک دوسرے کو بلیک میل کر رہے ہیں. یہ جو ہے یہ بیماری ہے. اگر آپ کو بیماری کا پتہ چل گیا تو اس کا علاج ڈھونڈیے. سب آدھے سے زیادہ سولوشن تو اس بیماری کا یہی ہے کہ آپ اس کو چھوڑ دیں. آپ نے میڈیسن لینی ہے، بس آپ نے تھوڑی اور کیئر کرنی ہے. تو پہلے یہ دیکھیں کہ آپ گناہ میں انوالو ہیں، چاہے کسی بھی طرح سے ہے. آپ کا کزن ہے، آپ کا منہ بولا بھائی ہے، آپ کا منگیتر ہے، آپ کا کلاس فیلو، سوشل میڈیا پر چاہے آپ کی بات ہو رہی ہے، کبھی انوالو ہے نا، جیسے بھی ہے کسی نہ کسی طرح تو آپ اس حرام ریلیشن میں پڑ گئے. اب آپ نے خود کو کوسنا نہیں ہے کہ میں نے یہ کیا کر دیا یا میں اب کیا کروں. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں گناہ میں ہوں، میرے گناہ کس سے نکلتے ہیں، میرے گناہ کس سے نکلتے ہیں. پہلے تو آپ یہ ریلائز کریں، کیونکہ یہ لوگ جو بار بار توبہ کر کے بھی گناہ کر لیتے ہیں نا، کوئی سا بھی گناہ ہو، اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ سچی توبہ نہیں کرتے. سچی توبہ کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ دیکھو توبہ کا نتیجہ، نمبر 1 یہ کہ آپ کو گناہ کا احساس ہو، نمبر 2 یہ کہ احساس ہوا نا، شرمندگی ہو رہی ہے نا، اور اللہ تعالیٰ سے اب آپ نے سوری کرنا ہے، اس گناہ کو مکمل طور پر چھوڑ دینا ہے. سچی توبہ ہی یہ ہے. اور نمبر 3 یہ کہ کوئی ایسی نیکی کریں جو اس گناہ کو واپس نہ آنے دے. فار ایگزامپل اگر آپ حرام ریلیشن شپ میں ہیں تو آپ نے اس چیز کو چھوڑنا ہے. اب آپ نے قرآن سے جڑنا ہے، اب آپ نے قرآن سے سکون حاصل کرنا ہے، نمازیں پڑھنا شروع کر دیں، دین پھیلانا شروع کر دیں، اسلام کے لیکچر سنیں، کوئی اسکل وغیرہ گین کر لے تاکہ وہ جو اپنے اندر سے آپ نے گند نکالا ہے اس کے بدلے آپ کے اندر کوئی اچھی اسکل، کچھ اچھا آ سکے، نہ کہ وہی دوبارہ گند آئے. گناہ کو گناہ سمجھنا ہے اور دل میں شرمندگی ہو کہ یار میں گناہ گار ہوں. غلط کو غلط کہنا سیکھیں، نہیں تو کیا فائدہ، آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ غلط ہے پھر بھی آپ ڈٹے رہے گناہوں پہ، دل پر مہر لگی ہے، ہدایت کی باتیں ہی نہیں آپ کو اثر کر رہی، کیونکہ ہم نے گناہ کر کے اپنے دلوں کو سیاہ کر دیا ہوا ہے. اس لیے سب سے پہلے توبہ استغفار، آپ نے استغفار کرنا ہے. یہ گناہ ہے، احساس ہو رہا ہے، اب آپ نے توبہ استغفار کرنا ہے. آپ کا دل پہ جو زنگ لگا ہوا ہے نا گناہ کر کے، اس زنگ کو آپ نے اتارنا ہے توبہ استغفار کر کے. جتنی ہو سکے اس گناہ کو چھوڑنے کی کوشش کریں، پھر واپس نہیں جانا اس جگہ پر. آپ نے سچی توبہ کرنی ہے، آپ نے پکا ارادہ کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ آپ نے گناہ کیا ہے، اب آپ نے اللہ تعالیٰ سے سوری بھی کرنی ہے اور انشاءاللہ آپ کی سوری قبول ہوگی. آپ کو ایسی ریلیکسیشن ملتی ہے، آپ کو ایسا سکون ملتا ہے جو کسی اور چیز میں نہیں ہے. مطلب آپ کا دل مطمئن ہو جاتا ہے، آپ کے دل کو ایک عجیب سی فیلنگ، ایک عجیب سا احساس آئے گا، مطلب جیسے کچھ ٹھنڈک پڑ گئی ہو. توبہ کی سب سے بڑی نشانی ہی یہی ہے. تو سب سے پہلے آپ توبہ کر لیں، میں نے اس حرام ریلیشن شپ میں نہیں جانا، چاہے جو مرضی بھی پسند آئے. میں نے اپنی نظروں کی حفاظت کرنی ہے، ایسی چیزیں نہیں دیکھنی جو منہ سے کھاتے ہو وہ کہاں جاتی ہیں؟ آپ کے پیٹ میں. اسی طرح جو ہم آنکھوں سے دیکھتے ہیں وہ ہمارے دل میں جاتا ہے. ایک حدیث یاد آ رہی ہے، دیکھیے انسان کے جسم کا ایک ایسا پارٹ ہے، اگر دل خراب ہو جائے نا تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے. تو اپنے دل کو بیمار نہیں ہونے دینا. دل ایک ہے نا تو اس میں اللہ کی محبت ہی رہے گی. شیطانیت، دنیا کی محبت، دنیا کی یہ چیزیں نکال دے دلوں سے، اپنے ہاتھوں سے. یار اب ہم اپنی لائف کو کیوں برباد کریں؟ صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، اللہ مجھے میرے ہی ہاتھوں ضائع ہونے سے بچائے. آپ نے یہ بالکل نہیں سوچنا کہ وہ فلانا وہ ڈمکانا، جی فیملی والے ایشو کریں گے، بھئی کاج سے باہر شادی نہیں کر سکتے، یہ نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے. دیکھیں جتنی ایفرٹ ہو سکتی ہے نا آپ کریں، پسند کی شادی کریں. اگر آپ کو کوئی پسند ہے تو آپ اس کے لیے ایفرٹ کریں، اپنے گھر والوں کو منا لیں، کیونکہ آپ کا عمل ہی آپ کا نصیب ہے. اسے حاصل کرنے کی کوشش کریں کہ محبت کو ایسے بزدلوں کی طرح نہ چھوڑیں. پہلی بات تو یہ. دوسری بات، اگر یہ محبت سچی ہے تو ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ اگر پوری کوشش کرنے کے بعد بھی کچھ بھی نہیں ہو رہا تو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں. جو آپ کے نصیب میں ہوگا وہ آپ تک پہنچ جائے گا انشاءاللہ. آپ نے حرام ریلیشن شپ سے نکلنا ہے. حرام ریلیشن شپ میں کوئی بھی مخلص نہیں ہوتا. اگر کوئی مخلص ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کو حرام کہتا ہی کیوں؟
آپ نے دنیا میں آنے کا مقصد یاد رکھنا، سارے میسیجز، سارے چیٹ، سب کچھ وغیرہ آپ نے ڈیلیٹ کرنا ہے، اور آپ نے اس حرام ریلیشن شپ سے نکل کر آپ نے قرآن کو سیکھنا ہے، تفسیر، ترجمہ، اپنی تجوید ٹھیک کریں، قرآن کو جتنا ہو سکے اسے علم حاصل۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔